ਸੱਚ ਪੁੱਛੋ ਅਜੋ ਕੇ ਦੌਰ ਅਮੀ ਦੀਨ ਵਾਰਨ ਸਾ ਨਿਸਬਤ ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀਆ ਜਿਨ ਕੇ ਘੁਰੰਦੋ ਉਨੇ ਕੇ ਤੌਫੀਕ ਮਿਲੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਤਖਤੇ ਤੇ ਪਾਂਜੇ ਉਮਤ ਮਜਾਂ ਭਲੋ ਉਨ ਕੇ ਚਯੋ ਜਿਨ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਪੜਿਓ ਬਿਨ ਕੇ ਪੜਾਇ امام الانبیاء سین دی زبان مبارک جا لفظ تے خیرکم من تعلم القران وعلم جے قران پڑھیو بن کے پڑھائیں ایو بھلو نمازی بھی بھلا روزہ تے بھی بھلا حاجی بھی بھلا سخی بھی بھلا ہن وا پر اللہ دے رسول سبنی کھ بھلو جے کہ جو وہ قران ہارو جے قران پڑھیو بے کے پڑھائیو اجو کے وقت میں جے مانو دی نسبت انے پاسے دیا وہ مانو مبارک باد دے لائق مگر ڈاڑی خوشی تھی برادر محترم زین العابدین صاحب اللہ تعالی سن عمر عزت میں برکت فرمائے ڈاڑو محنت سان کم کرن تھا پیا ہتے یہودی اگے میرے بھی تے تو ہی برادران اللہ تعالی انہن کو کم وٹھے تو جے کھو وٹھے یا اللہ دی مرضی ہے برادر محترم حبیب اللہ یا جانو صاحب وار یا بیا ست جو کو انہن سان گڈ ہیڑے نیکی دے موقع تے اللہ تعالی کو دعا ہے اللہ تعالی انشاءاللہ انہن کے انیا بھی اگتے اخلاص سان نیک نکلن دی توفیق عطا فرمائے سچ یو انسان کے مرن کھا پو ہن دنیا واری شے اوا محسوس تھیندی تا کاش یہ عالمن کو موجود تو قران پاک میں بھی ہے اللہ تعالی قران پاک میں فرمایا تو دے انسان مرن وارا جی چبو نا سندھی میں چوندا مرن وارا موت وارا فرشتہ اوے جڑی مل دسندو تیڑی مل دا کندو تائی اے تو واقعی سچو تھیو پو دا کندو چوندو رب لولا اخرتنی الى اجل قریب رب اتری میسا مہربانی کر تھوڑی مدت دے لائے مکے زمین تے چھڈ مار نہ فصدق باکم من الصالحین من ڈاڈو بھلو تھی پو دا ہوں کندو ما بھلو تھی اللہ کے چوندو تو مہلت دے تو ما بھلو تھی پر جڑے ہن مہلت ملیا تو کوشش ہانے کجے بھلے تھن دی نہیں او جو موٹڑے کے دسی او کو مانو چے ہانے ماں کر رب مہربانی کر ماں بھلو تھین تے کو اگ میں عالمن بزرگن دسوا تے بھلائی کیو بھلائی کیو بھلائی کیو اے نیکی جا کم اج کا معمولی شے آیا او مانو مسکین غریب کہ 10 روپیہ نہ تھوڑے او مانو مدرسے میں لکھا روپیہ خرچ تو کرے یا معمولی شے نہ یو اللہ جے کی چاہے تو انہی کا یو کم وٹھے مکھے ڈاڑی خوشی آ جن میں دوستن ہن میں تعاون نہ ہے بنات دے مدرسے میں ہن مدرسے میں برادر محترم عبدین صاحب سا اللہ سے دعا تو کہندا اللہ تعالی سبنی دے مال عزت اولاد میں برکت عطا فرمائے اللہ کو دعا تو کہندا اللہ تعالی سبنی کے دین سان وابستگی نصیب فرمائے شروعات کہندا ما اللہ باجھار دے نالے سان تھوڑ توجہ بولا آیا تا گھرندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلا دیندڑ سبنی کے اکیلو مشکل میں کھوڑ پھاتھل مشکل کشا اکیلو اکیلو رب مشکل قرآن پاک میں فرمائے تا امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء الههم الله اللہ تعالی فرمائے تو جے کو مصیبت میں فاسے پو اللہ کے سدے تو اتھو کو اللہ کو سوا بیو تہا جی مشکل کے حل کرے اللہ تو جے تو کوئی کوئی بس ہکڑو ہی اللہ ہے جے کو مشکلن کے حل کندو مانو نے اللہ کو پرے کرن جی گھنی کوشش کیا ہلو بابا مانن گھنی کوشش کیا مکھے دیکھاری ہو تو ایکڑے مولوی صاحب تکیر تو کرے چے تو ماں مصیبت کاتے جھنگ میں اچی ونی تو کی تا کے دسیا تا وضو کیو پو مسجد میں ونیو پو اللہ کے سلو کیو تن کر سولو طریقو تو دسیا کاتے مصیبت میں پھاسو تو جلدی اللہ آسانی کندو کی تے وجہ مصیبت میں پھاسو تو جھولی کھنی تو پہنچ پیر دستگیر پہنچ پیر دستگیر پانے میں مشکل حل تھی اللہ کو مانن کے پرے کرن دی کوشش کی تھی کہیں چے تو کہیں جائے تے مصیبت میں پھاسو تو مسجد میں اللہ کے سلنے ضرورت کو چو یا علی مدد ادرک یا علی ادرکنی یا علی ادرکنی یا علی مدد چو مسئلہ حل تھی لو مانن کے اللہ کو پرے کے تھو اللہ کو دعا تو کہ اللہ تعالی چلا پان سا نسبت جوڑن دی توفیق عطا فرمائے سبھی اللہ حضرت علی اکھن جو ٹھار حضرت علی سائیں جی اکھن اساں جو اکھیو تھدی سائیں جی نالے مبارک وٹھن سا شیر خدا حضرت پیران پیر رحمت اللہ سیدنا عبد القادر جیلانی انن جو نالو کھنو اساں جو اکھیو تھدی تھن پر یار اوے بھی محتاج تھا اللہ دے درجہ ہویا نا بھلا یہ تو کونے بھلا انے متا کو ما پچھاں دو سبنی کا شان امام الانبیاء سائیں جن فرمایا تو خیر کو ہاں پان ایکڑی جات فرمایا تو خیر کو من تعلم القران وعلم تا میں بھلو وہ جو کو قران پڑھے بین کے پڑھائے بی حدیث میں دعا تو سائیں جن فرمائن تھا تا
مجھے امت میں یا امت نہ پر خیر الناس انسان ذات میں بھلو انسان آدم علیہ السلام کھاوٹ پان فرمائے اے تھوڑو توجہ کیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خیر الناس بعد الانبیاء نبیان خان بعد میں جے کرے آدم علیہ السلام کھاوٹ قیامت تے انسان میں بھلو آتا ہوں مجھے ابو بکر خیر الناس بعد الانبیاء ابو بکر نبیان کا پو زمین جے تکتے تھے سبنی کا بھلو ابو بکر صدیقا ابو بکر مدد نہ تھا چاہو عمر سائیں جے شیطان عمر سائیں جے پاچھے کے دیسی بھجی ویندو ویجو ہی نہیں دو بھجی ویندو انہا بیا لفظ بینا تیئے جے گڑھو ٹٹڑی بھجندو آئین شیطان حضرت عمر جے پاچھے کا بھی بھجندو جے گمانوں کے گمراہ کندو اوہ یادی مدد نہ تھا انہیں جے حضرت یا عمر مدد نہ تھا کیوں بس یہ ایک دھوکو ہے جے میں انسان اڑ جی ہو جگنے کرنو آتا پو یا رسول اللہ ادرکنی یا علی ادرکنی پو یا پیران پیر ادرکنی یا پیر صحیح پیر پگارا ادرکنی پو سب انہیں کے چاہوں پو شڑو حکم انہیں کے چھوں پو سب ہی اللہ واران سب انہیں کے چاہوں ادرکنی پو اللہ جو نالو اللہ کے پوچھتے چاہوں تو قیامت میں حساب کتاک پجا باگیا ساہاں ہیڑی تھا لگ تینجے کرے سوچنا جو مقامہ حیاتی میں آئیوں سوچ جے نہ سوچی نہ ہوتا وقت گزری ہوئی دو اللہ ہوں دعائیت اللہ تعالیٰ شرح سوچنا جی توفیق عطا فرمائے شروعات کہاں تو اللہ جی نالے سا گھرندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلو مشکل میں کھوڑ پاتھل مشکل کشا اکیلو